बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 24 जुलाई 2020 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए वो कुछ तैयार कर रखा है जिसे ना किसी आँख ने देखा है, ना किसी कान ने सुना है और ना किसी इंसान के दिल में इसका ख्याल गुज़रा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस जन्नत की जानिब दौड़ने की और इसे तलब करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीगा ताकि दूसरे भाई भी मालूमात जान सकें। मक्कातुल मुकरमा से खबर आई है कि एक शख्स जो कि ऊँट पर सवार था, रोडों पर उसे दौड़ाता फिर रहा था और इसने सिक्योरिटी एहलकारों का यूनिफॉर्म भी पहना हुआ था। इसकी इतला जैसे ही इसकी वीडियो के ज़रिए सोशल मीडिया पर वायरल हुई और मुतल्लिका इदारों तक पहुंची तो फौरी तौर पर सिक्योरिटी इदारे हरकत में आए और इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस तर्जुमान ने बताया है कि ये शख्स जहनी तवाज़न इसका ठीक नहीं है और इसे डॉक्टर को रेकमेंड किया गया है ताकि इसका चेकअप किया जा सके, क्योंकि इस तरह की हरकत करना किसी तौर पर भी अलाउ नहीं है। मक्कातुल मुकरमा की पुलिस ने मजीद बताया है कि इस शख्स की उम्र 40 साल के करीब है और ये सऊदी शहरी है। वीडियो क्लिप जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हुआ उसमें ये ऊँट काफ़ी तेज़ रफ्तारी से रोड्स पर दौड़ा रहा है, जिससे ट्रैफिक भी बुरी तरह से मुतासिर हुआ और लोगों को ज़ख्मी और उनकी जान को ख़तरा लाहक हुआ, जिसकी बुनियाद पर सिक्योरिटी एहलकार फौरी तौर पर हरकत में आए और इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ये सवाल कर रहे थे कि उनके अकामे अभी तक तजदीद नहीं हुए हैं, यानी रिन्यू नहीं हुए हैं, जबकि सऊदी हुकूमत की जानिब से एलामिया भी जारी कर दिया गया है। आप तमाम भाइयों के लिए सऊदी महकमा पासपोर्ट यानी जवाज़ात की जानिब से शाही फरमान के बाद जो मज़ीद एक अहम पैगाम आया है वो शेयर किया जा रहा है। सऊदी महकमा पासपोर्ट यानी जवाज़ात ने कहा है कि शाही फरमान के मुताबिक तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके अकामों में तोसी यानी कि उसमें अपडेट उसको करना था, वो जल्द अज जल्द खुदकार निज़ाम के तहत कर दी जाएगी, यानी अभी नहीं हुई, आने वाले दिनों में कर दी जाएगी। इस पे काम हो रहा है। महकमा पासपोर्ट ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बताया कि इन तमाम गैर मुल्कियों के अकामों में तोसी नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर के साथ यकजहती की बिना पर खुदकार निज़ाम के तहत जल्द कर दी जाएगी, जिन्हें शाही फरमान के ज़रिए जुर्मानों और फ़ीस से इस्तिस्ना यानी छूट दी गई है। जबकि वजारत अफरादी क़ुव्वत ने इस बारे में बताया कि वर्क परमिट में तोसी कर दी गई है और इस सिलसिले में हमारी जानिब से तमाम काम मुकम्मल कर लिया गया है। महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल सुलेमान अल यहिया ने इससे कबल अपने बयान में कहा था कि सऊदी हुकूमत ने बहुत सारे ज़मरों में आने वाले गैर मुल्कियों को वीज़े और अकामे ख़त्म हो जाने पर लगने वाले जुर्मानों और फ़ीस से छूट दे दी है। इससे पहले सऊदी महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर जनरल ने भी यह बताया था कि जुर्माने और फ़ीस से छूट गैर मुल्की अफराद की तफसीलात अभी जारी नहीं हुई, वो जारी कर दी जाएंगी। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो अपने मुल्कों में गए हुए हैं, अकामे ख़त्म हैं, उनके फ़ाइनल एग्ज़िट री एंट्री वीज़े वो ख़त्म हो चुके हैं। सऊदी अरब में रहने वाले जो गैर मुल्की अफराद जिनका विज़िट वीज़ा या फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा या दीगर उनके वीज़े जिस पर वो आए थे, सफरी पाबंदियाँ बंद हो जाने की वजह से लगने की वजह से वो अभी नहीं जा सके, उनके वीज़े अकामे ख़त्म हो चुके हैं। इनके लिए ये अहम ख़बर है कि कुछ ही दिनों में वो लोग जिनके ये तमाम के तमाम मसाइल थे वो हल हो जाएंगे। आपसे 1 रियाल भी फ़ीस नहीं ली जाएगी। अगर कोई आपसे कहता है कि फ़ीस हमें दें तो वो शाही फरमान की नफ़ी करता है, जो कि बहुत बड़ा जुर्म है। सऊदी हुकूमत ने वाज़ह तौर पर ये तमाम चीज़ें फ्री कर दी हैं। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में ये आपको दोबारा से ये चीज़ें अपडेट होकर ऑटोमेटिक मिल जाएंगी। अल्लाह का शुक्र अदा करें, सऊदी हुकूमत का ये बेहतरीन फ़ैसला है गैर मुल्की अफराद के लिए, जिस पर अमल दरामद कुछ ही दिनों में हो रहा है।
بہت سارے غیر ملکی افراد انٹرنیشنل فلائٹس کے بارے میں مسلسل سوالات کر رہے ہیں، جبکہ جوازات اور سعودی جنرل سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے واضح جو اعلامیہ جاری ہونے کے باوجود یہی سوال ریپیٹ کیا جاتا ہے کہ انٹرنیشنل فلائٹس کب کھلیں گی۔ اس سلسلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب سعودی ادارے واضح طور پر اعلامیہ جاری کر چکے ہیں تو یہ سوال اب زیادہ نہیں بنتا کہ انٹرنیشنل فلائٹس کب کھلیں گی۔ انٹرنیشنل فلائٹس کھلنے کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ جیسی وبائی مرض کرونا کنٹرول میں آئے گا، فوراً اس کے بارے میں سعودی حکومت آلریڈی فیصلے کرنے کے بارے میں اختیار رکھتی ہے۔ سعودی حکومت اس سلسلے میں جیسی کوئی اعلامیہ جاری کرے گی تو وہ فوراً آپ تمام بھائیوں سے شیئر کر دیا جائے گا، لہٰذا اللہ رب العزت سے دعا کریں، احتیاطی تدابیر لازماً اختیار کریں تاکہ اس وبائی مرض کو ہم کنٹرول کر سکیں۔ سعودی وزارت تجارت نے قصیم کے علاقے میں ایک بڑی کارروائی کی ہے، جس میں ایک انڈین شہری کو گرفتار کیا گیا ہے۔ انڈین شہری سعودی شہری کے نام سے کمپیوٹرز اور کمیونیکیشن یعنی موبائلز کا کاروبار کر رہا تھا۔ اس سلسلے میں وزارت تجارت نے سخت ہدایت جاری کی ہیں کہ کوئی بھی غیر ملکی کسی بھی سعودی شہری کے نام سے کاروبار نہیں کر سکتا ہے، اور نہ ہی سعودی شہری کسی بھی غیر ملکی کو اپنے نام سے کاروبار کروائے گا۔ اگر ایسا کریں گے تو ان کا کاروبار مکمل ضبط کرنے کے بعد سعودی شہری کو سعودی عرب میں دوبارہ کام کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ غیر ملکی کو سزا اور جرمانے کے بعد سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا جائے گا، جس پر وہ دوبارہ کسی بھی ویزے پر سعودی عرب میں نہیں آ سکتا ہے۔ یہی کچھ اس انڈین شہری کے ساتھ بھی کیا گیا ہے۔ دونوں کا مکمل کاروبار ضبط کرنے کے بعد ان کی تشہیر یعنی پبلسٹی انہی کے خرچے پر 2 اخبارات میں کی گئی ہے، اور اس کے بعد سعودی شہری کا تجارتی لائسنس کینسل کر دیا گیا ہے، اور انڈین شہری کو اب سزا اور جرمانے کے بعد ڈیپورٹ کیا جائے گا، اور اس کے بعد یہ سعودی عرب میں کبھی بھی نہیں آ سکتا ہے۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ نومبر سے وہ تمام افراد جو کہ قسطوں پر گاڑیاں لیتے ہیں ان کے لیے نئی انشورنس پالیسی واضح کر دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ گاڑی کی ویلیو جیسے جیسے ہر سال کم ہوتی جائے گی، اسی بنیاد پر انڈیویجول بیسس پر جو گاڑی کی انشورنس کرواتے ہیں افراد، اس کی ویلیو بھی کم کر دی جائے گی۔ لہٰذا وہ تمام سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی جو قسطوں پر مختلف کمپنیوں سے گاڑیاں سعودی عرب میں لیتے ہیں، وہ اس بات کو یاد رکھیں کہ اب باقاعدہ اس سلسلے میں پالیسی چینج کر دی گئی ہے، لہٰذا گاڑی لینے سے پہلے مکمل معلومات اس کمپنی سے حاصل کر لیں تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مشکل ٹائم نہ گزارنا پڑ سکے۔ سعودی محکمہ تعلیم یعنی منسٹری آف ایجوکیشن کی جانب سے اعلامیہ جو جاری ہوا تھا اس کی تفصیلات کچھ یہ آئی ہیں کہ اس سال سکولز حج کے بعد کھلنے کے امکانات ہیں، مگر احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے 50% صرف اسٹوڈنٹس کو ایڈمیشن دیے جائیں گے۔ زیادہ تر آن لائن ایجوکیشن کا سسٹم ہی اپنایا جائے گا، اور چھوٹی کلاسز جیسے KG وغیرہ کی جو کلاسز ہوتی ہیں ان کے اس سال ایڈمیشن نہیں ہوں گے۔ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے نظر آتے ہیں کہ سکولز کب کھلیں گے، یونیورسٹی کب کھلیں گی۔ یہ تمام کی تمام چیزیں وبائی مرض کرونا پر ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ جس طرح سے انٹرنیشنل فلائٹس یا دیگر کام ابھی تک ایکٹیو نہیں ہوئے سعودی عرب میں، اسی بنیاد پر وبائی مرض کرونا کو سامنے رکھتے ہوئے سکولز وغیرہ کو کھولنے کے اقدامات بھی ابھی زیر غور ہیں، کیونکہ وبائی مرض کرونا سکولز وغیرہ کھولنے کے بعد زیادہ تیزی سے پھیل سکتا ہے، کیونکہ مختلف گھروں سے بچے ایک جگہ جمع ہوتے ہیں اور اس کے بعد اس کی منتقلی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، لہٰذا کچھ انتظار کر لیں تو بہتر ہے۔ سعودی عرب میں ماہرین موسمیات نے کہا ہے کہ آئندہ 6 دنوں کے دوران مملکت کے کئی علاقوں میں زبردست بارش کا امکان ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بتایا کہ جازان، عسیر، تہیمہ اور اس کے ساحلی علاقے بارش کی زد میں ہوں گے۔ ماہرین موسمیات نے مزید کہا ہے کہ موسم گرما میں 5 علاقے گرمی کی شدید لہر سے متاثر ہوں گے: مدینہ منورہ،
حائل، تبوک، الجوف اور حدود شمالیہ میں اس سال گرمی کی شدت کی لہر پچھلے سال کی نسبت زیادہ رہے گی۔ اس بارے میں انہوں نے مزید کہا کہ ریاض اور مشرقی ریجن میں ٹیمپریچر 2 سے 3 ڈگری کم ریکارڈ کیا جائے گا۔ اس کے بعد گرمی کی شدید لہر آئے گی اور مزید علاقوں میں بارشوں کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاض میں کافی زیادہ بارش ریکارڈ کی جائے گی، جو کہ پچھلے سال سے 5 سے 6% زیادہ ہوگی۔